جو इसकी तहरीर है मैं वो आपको पढ़ कर सुनाता हूँ। इसकी मुद्दइया हैं जनाब मोहतरमा बुशरा शकील साहिबा। और बुशरा शकील साहिबा के बारे में आप जानते ही हैं कि वो एक ख़ुद को यूट्यूबर कहलवाती है और भी बड़ा कुछ कहलवाती है। क्यों बार बार बेटी को जिक्र किया जा रहा है, क्यों बार बार बेटी के नाम पर FIRs करवाई जा रही हैं। देखिए, बेटियाँ सबको प्यारी होती हैं। आपकी बेटी और दामाद को मारना शुरू कर दिया था तो आपकी बेटी का जो देवर था वो कहाँ था? आप खुद कह रही हैं कि मेरी बेटी अपने शोहर और अपने दामाद के साथ गई है। क्या उसका अंगूठा नहीं था ये जो आपने दरखास्त पर अंगूठा लगाया? क्या आपके दामाद का अंगूठा कटा हुआ था? पाकिस्तान समेत और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को AD मलिक का सलाम। नाज़रीन, मैंने आपसे कुछ रोज़ पहले एक FIR सीरीज़ का आगाज़ किया था जिसे कुछ बिना पर मुझे ये इन FIR का सिलसिला रोकना पड़ा। आज मैं उन FIRs की कहानी मज़ीद आपके सामने लेकर आया हूँ। 2 FIRs को मैंने आपके सामने रखा था और उसको तफसीलन मैंने पढ़कर आपको सुनाया था कि ये FIRs क्यों करवाई गई। आज एक और FIR मैं आपके सामने रख रहा हूँ। आप उस मोहतरमा की ये जो FIR की कहानी है आप बाखूबी सुनिएगा और फिर उसके बाद आपने फ़ैसला करना है कि जी ये FIRें क्यों करवाई जा रही हैं और इन FIRs का मकसद क्या है। नाज़रीन, ये थाना इकबाल टाउन में मुकदमा दर्ज होता है 12/61/2022। 12/61 मुकदमा नंबर है और 2022 यानी कि इसी साल में ही जो ये गुज़र रहा है साल, इसी साल में ये दर्ज होता है और इसकी डेट है 6/5/2022 यानी कि 6 मई 2022 को ये मुकदमा दर्ज होता है। और मोहतरमा जो है, अब मैं आपको बता दूं थोड़ी सी तफसील कि इस वाली FIR का जो अहवाल है वो मोहतरमा ने कल अपनी वीडियो में झूठ पर एक कहानी बनाकर आपको बताया कि एक साहब जो कि एक थाने के बाहर खड़े होकर पता नहीं FIR दिखा रहे थे, हालांकि मेरे हाथ उसमें खाली, ये मेरी तस्वीर आप देख सकते हैं। और ये FIR मैं आपको तफसील से एक एक लफ्ज़ पढ़कर सुनाऊंगा और इस FIR के साथ साथ आप जो FIR दर्ज करवाने से पहले जो एक एप्लीकेशन लिख कर देते हैं वो भी आप मेरी स्क्रीन पर देखिएगा। ये दोनों चीज़ें आपको वाज़िया ये ज़ाहिर करेंगी कि आखिरकार कौन सच्चा और कौन झूठा है। तो नाज़रीन, इस FIR की जो कहानी है, इस FIR का जो मतन है, जो इसकी तहरीर है, मैं वो आपको पढ़ कर सुनाता हूँ। इसकी मुद्दइया हैं जनाब मोहतरमा बुशरा शकील साहिबा। और बुशरा शकील साहिबा के बारे में आप जानते ही हैं कि वो एक ख़ुद को यूट्यूबर कहलवाती है और भी बड़ा कुछ कहलवाती है। नाज़रीन, मुकदमा नंबर है 12/61/1261-22 2022 में ये दर्ज होता है और इसमें जो जुर्म लगा है वो है 509 और साथ इसके एक और जुर्म की भी उन्होंने ऐड कर दिया कि 354। इन दोनों जो जुर्म जो लगाए गए हैं मैं इनकी तशरीह भी आपको करके बताऊंगा इसी वीडियो में। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि मोहतरमा ने, आप मेरी स्क्रीन पर FIR को भी आप खुद पढ़ें और उस एप्लीकेशन को जो इन्होंने हाथ से लिख कर दी हुई है, ये दोनों आप मेरी स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। बाखिदमत जनाब SHO थाना इकबाल टाउन लाहौर, गुजारिश है कि कल रात मेरी बेटी अपने शोहर और देवर के साथ, नाज़रीन तीसरी FIR में फिर बेटी। और क्यों बार बार बेटी को जिक्र किया जा रहा है, क्यों बार बार बेटी के नाम पर FIRs करवाई जा रही हैं। देखिए, बेटियां सबको प्यारी होती हैं और मैं नहीं समझता कि किसी की भी बेटी के साथ कुछ ऐसा वाक़या हो तो वो काबिल मज़म्मत होगा। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि इस FIR में भी बेटी का ही जिक्र किया जा रहा है और साथ लिखती हैं कि मेरी बेटी अपने शोहर और देवर के साथ, शोहर का इसमें नाम नहीं है, ना देवर का नाम है, के साथ कश्मीर ब्लॉक इकबाल टाउन में फ्राई चिक रेस्टोरेंट में खाना खाने गए। वहाँ मौजूद एक ओबाश शख्स मेरी बेटी के साथ बहुत नाजेबा हरकत की। ये लाइन आप ज़रा गौर से
سمجھ جائیے, آپ پڑھیں اور سمجھیے گا. نازیبا حرکات کی, کبھی پیسے دکھاتا رہا تو کبھی اشارے کرتا رہا. میری بیٹی نے تنگ آ کر اس شخص کو ڈانٹا, میری بیٹی کو گالیاں دینے لگ گیا. بچے ریسٹورنٹ سے باہر نکلے تو اس شخص نے اپنی گاڑی جس کا نمبر A6AC-X884 ہے سے میرے داماد کی بائک کو روکا. انہوں نے, اس محترمہ نے اس شخص کی گاڑی کا نمبر تو نوٹ کر لیا, لیکن جس بائک پر ان کے داماد صاحب بیٹھے تھے ان کی بائک کا نمبر نہیں لکھا. کیوں نہیں لکھا یہ خود ہی بتا سکتے ہیں. بائک کو روکا اور میری بیٹی اور داماد کو مارنا شروع کر دیا. تو بھائی آپ کی بیٹی اور داماد کو مارنا شروع کر دیا تھا تو آپ کی بیٹی کا جو دیور تھا وہ کہاں تھا؟ وہ بھاگ گیا تھا یا وہ تماشا دیکھتا رہا؟ آپ خود کہہ رہی ہیں کہ میری بیٹی اپنے شوہر اور اپنے داماد کے ساتھ گئی ہے. یہاں جب آپ کی بیٹی اور داماد کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا تھا تو وہ شخص کہاں چلا گیا تھا؟ وہ اس کا بھی ذکر کر لیتے ہیں. داماد کو مارنا شروع ہو گیا, گالیاں دیتا رہا اور اپنے آپ کو SHO کہتا رہا. یہ آپ پوائنٹ نوٹ کیجیے گا. جب آپ کسی کو بلیک میل کریں یا جب آپ کسی پر اٹیک کر دیں تو اگلا بندہ چاہے وہ جو بھی ہو SHO تھا یا نہیں تھا, لیکن اس خاتون نے میرے ان تمام SHO بھائیوں پر الزام لگا دیا جو کہ اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں. خود کو SHO کہتا رہا, میری بیٹی اور داماد کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتا رہا. آپ یہ مزید ملاحظہ فرمائیں. میری بیٹی کے, ناظرین اب جو لائن میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں نا, یقین کریں یہ لائن پڑھتے ہوئے مجھے شرم آ رہی ہے اور مجھے دکھ ہو رہا ہے کہ یار یہ کیسی ماں ہے جو خود کو کہہ رہی ہے کہ مجھ کو ایک ماں ہونے پر فخر ہے. بھائی آپ کس طرح بار بار اپنی بیٹی کا تماشا لگاتی رہی ہیں اور کیوں لگاتی رہی ہیں یہ عوام کو بتائیں تو صحیح. میری بیٹی کے نازک اعضاء پر مارتا رہا. ناظرین یہ نازک اعضاء کیا ہوتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ نازک اعضاء کون سے ہوتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ جس میں ہڈی ہوتی ہے وہ نازک نہیں ہوتے اور جن میں ہڈی نہیں ہوتی وہ نازک ہوتے ہیں. میری بیٹی کے نازک اعضاء پر مارتا رہا. جناب SHO صاحب برائے مہربانی مجھے انصاف چاہیے. آپ یہ دیکھیں کہ کس طرح کے الفاظ اپنی اس درخواست میں لکھتی ہے اور پھر اس پر مقدمہ درج ہوتا ہے کہ برائے مہربانی مجھے انصاف چاہیے. بشرا شکیل کارروائی پولیس اس وقت. اچھا مزے کی بات یہ, اب آگے پولیس کی کارروائی شروع ہو جاتی ہے. اس FIR میں جس ریسٹورنٹ میں یہ خاتون اس وقوعے کو بنا رہی ہے اس ریسٹورنٹ میں CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں. اس ریسٹورنٹ میں بہت سارے ایسے شواہد مل سکتے ہیں, کوئی ایسا ہنگامہ اگر کھڑا ہو, لیکن اس FIR میں اور اس ایپلیکیشن میں یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس میں کہیں بھی اس نے ذکر نہیں کیا کہ اس سارے واقعے کی CCTV فوٹیج موجود ہے. کوئی پولیس کو اس نے ثبوت فراہم نہیں کیا. اور نہ سب سے بڑی بات کہ جب آپ روڈ پر آپ کے ساتھ کچھ اس طرح کا واقعہ ہو جائے تو آپ سب سے پہلے اپنی مدد کے لیے 15 پر کال کرتے ہیں. آپ ریسکیو کے لیے پولیس کو انفارم کرتے ہیں کہ خدارا ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی ہے, کچھ لوگ ہمیں ہراساں کر رہے ہیں تو آپ ہماری مدد کے لیے آئیں. لیکن اس FIR میں ایسا کوئی ذکر نہیں. آپ اس ایپلیکیشن سے ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ ایپلیکیشن گھر جا کر بیٹھ کر سکون سے پری پلان کر کے پھر ہاتھ سے لکھی گئی. آپ مجھے یہ بتائیں جب موقع پر آپ کی بیٹی کا شوہر تھا, آپ کا داماد تھا, کیا اس میں غیرت نہیں تھی کہ وہ اس ٹائم فوری 15 پر کال کرتا اور اس مقدمے کا وہ خود مدعی بنتا؟ کیا اس کا انگوٹھا نہیں تھا یہ جو آپ نے درخواست پر انگوٹھا لگایا؟ کیا آپ کے داماد کا انگوٹھا کٹا ہوا تھا کہ اس نے آپ کو کہا کہ ماں جی آ جائیں, ہمارے ساتھ ظلم ہو گیا, آپ کی مہربانی یہ آپ کا انگوٹھا لگے گا تو آپ اس لیے درخواست دے دیں؟ ناظرین آپ اس FIR کا میں نے آپ کو پڑھ کر سنا دیا تفصیل سے, اور آپ اس FIR کا احوال جو اس نے بتایا تھا کہ اقبال ٹاؤن تھانے میں ہوا کیا تھا, اب اس مقدمے کو درج کروانے کے بعد کیا اس
خاتون نے جو گاڑی کا نمبر لکھوایا ہے اس ملزم تک پہنچی تھی؟ کیا اس مقدمے کا جو ملزم ہے جس نے اس کی بیٹی کے نازک اعضاء پر تشدد کیا، مجھے انتہائی افسوس کے ساتھ یہ الفاظ دہرانا پڑ رہے ہیں کیونکہ یہ اس نے خود لکھے ہیں، اور اس نے کیا اس ملزم کے بارے میں بتایا آپ کو کہ یہ ملزم کون سی جیل میں چکی پیس رہا ہے؟ نہیں بتایا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اس کے پاس بتانے کے لیے کوئی جواب ہی نہیں ہے آپ کو سوائے گمراہ کرنے کے۔ ناظرین، اس ایف آئی آر کا اگلا احوال، اس ایف آئی آر کی جو انویسٹیگیشن ہے، اس ایف آئی آر میں جو ملزم ہے، میں آپ کو مزید تفصیل کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ضرور بتاؤں گا اور ثبوتوں کے ساتھ بتاؤں گا کہ ہوا کیا تھا۔ آپ نے اس کی ویڈیو بھی دیکھ لی، اگر نہیں جن لوگوں نے دیکھی تو وہ دیکھیں، پھر اس کے بعد میری اس ویڈیو کو دیکھیے گا۔ میں مزید ان ایف آئی آروں کا سلسلہ جاری رکھوں گا اور ثبوتوں کے ساتھ میں تمام حقائق آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ آپ سچ کا ساتھ نہ چھوڑ سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد